السلام علیکم ایس ایم نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے آئیے ڈالتے ہیں آج کی اس اہم خبر پر ایک نظر چندانگر پولیس اسٹیشن حدود میں ایک انوکھی چوری کا واقعہ آیا پیش تفصیلات کے مطابق ایس بی آئی اے ٹی ایم میں ہوئی چوری چندانگر کے علاقے میں ایس بی آئی اے ٹی ایم مشین کو بڑی بہادری کے ساتھ گیس کٹر سے کٹ کر کر تقریباً 15 لاکھ روپیے کی چوری کر کر چور فرار ہونے میں کامیاب بھی ہو گئے یہ اے ٹی ایم مشین پچھلے 15 دن سے کام نہیں کر رہی تھی اسی وجہ سے کسی نے اس وہاں پر توجہ نہیں دیا چندانگر پولیس نے ایک کیس درج کر کر تحقیقات کا کر دیا آغاز آئیے سنتے ہیں چندانگر ڈی آئی نرسنگ نے میڈیا سے کیا کہا یہ تھی ہمارے نمائندے محسن علی کی یہ رپورٹ میں محمد مظفر ایس ایم نیوز سے